मजमाइन के मुतालिक कहते हो कि ये उनकी समझ मुतबर नहीं, वो तो फासिक थे, वो तो बागी थे, इस किस्म की बातें तुम हमें कहते हो। आज हमसे सवाल करते हो कि जी सहाबा की तकलीफ क्यों नहीं करते, तुम करते हो, पहले हमें बताओ ना। ये सारे सवाल तुमने चोरी किए हैं शियों से, और ये क्या कोई सवाल तुमने अपने कमाल से नहीं गढ़ा। जो शिये अहले सुन्नत पर सवाल करते थे, तुमने जो है वो सवाल जो है वो हमारे आज हमसे पूछते हो। हालांकि शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी ने तोहफा इस्ना अशरिया के अंदर, और इसी तरह अल्लामा इब्न तैमिया ने मिनहाजुस सुन्ना के अंदर इन शियों के बहुत सारे एतराज़ों को नकल किया है जो कि हम पर अहले सुन्नत पर करते थे, और उनके जवाब दिए हैं। वही एतराज आज इन्होंने ले लिए। तो गोया कि शियों का फुजला खाना इन लोगों की आदत है और ऐसे सवालात करते हैं। और इसलिए हम कहते हैं हमने इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह की तकलीद जो है इसलिए की। फिर कहते हैं जी देखो आप तकलीद शख्सी दिखाओ, तकलीद शख्सी दिखाओ। तुम जो कहते तकलीद करनी है, ठीक है जी तकलीद हम करेंगे, लेकिन तुम जो एक ही इमाम की तकलीद करते हो, सबकी कर लिया करो, कभी किसी की कभी किसी की। हम कहते हैं भी लोगों में फर्क है, लोग दो तरह के होते हैं। एक पहली बात तो यह कि तकलीद हर आदमी पे नहीं, तकलीद उस आदमी पे है जो कि खुद मुज्तहिद नहीं है। जो मुज्तहिद है उस पे उसको तकलीद की जरूरत नहीं, वो इत्तेहाद करेगा। और इसलिए उसके बारे में कहना कि ये गैर मुकल्लद है। गैर मुकल्लद की तारीफ ये है, गैर मुकल्लद कहते किसको है? गैर मुकल्लद वो है जो मुज्तहिद भी ना हो, मुज्तहिद की बात भी ना माने, मुज्तहिद की तकलीद भी ना करे, वो गैर मुकल्लद है। और इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह जो है, और इमाम शाफी, इमाम अहमद बिन हंबल और इमाम मालिक रहमतुल्लाह, ये हजरात गैर मुकल्लद नहीं थे। वो कहते हैं जी ये चारों गैर मुकल्लद किसकी तकलीद करते थे? मसौकात जी सवाल करते हैं तो बताओ ये चारों अइम्मा किसकी तकलीद करते थे? वे अल्लाह के बंदे हो, वो तो खुद मुज्तहिद थे। मुज्तहिद को तकलीद करने की जरूरत नहीं। हमने कब कहा कि हर आदमी पर तकलीद है? तकलीद उस पे है कि जो कि मुज्तहिद नहीं है। फिर मुज्तहिद भी कई तरह के होते हैं, कुछ मुज्तहिद मुतलक है, कुछ मुज्तहिद बिल मज़हब है। जो मुज्तहिद मुतलक है उनको किसी की तकलीद की जरूरत नहीं, अब वो खुद इज्तिहाद करेंगे। और जो मुज्तहिद बिल मज़हब है वो बसा औकात जो है वो बसा औकात अपने बड़े से इज्तिहादी मसले में इख्तिलाफ भी कर सकते हैं, इसलिए कि वो मुज्तहिद हैं, उनके पास इज्तिहाद है और उनके पास इल्म है, इल्म की रोशनी में कर सकते हैं। इसलिए इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह ने और दूसरे अइम्मा की तरफ ये बात मनकूल है कि जी हमारा जो कौल तुम कुरान और हदीस के खिलाफ समझो, तुम जो है उसको रद्द कर दो, हदीस को ले लो। कि ये हुक्म आम आदमी के लिए, ये हुक्म किसके लिए? ये अइम्मा किराम ने अपने शागिर्दों को कहा था, और उनके शागिर्द जो है खुद शरीयत के माहिर थे, मुज्तहिद थे। उनको कहा गया हर आदमी को ये हुक्म नहीं है। खुद फतावा नज़ीरिया के अंदर नज़ीर हुसैन देहलवी ने कहा, जिनका शेखुल कुल है, कि ये इमाम अबू हनीफा वगैरह ने अपने शागिर्दों को कहा है, तो हर आदमी को ये हुक्म नहीं। और फिर एक तकलीद मुतलक, एक तकलीद शख्सी। तकलीद मुतलक का मतलब ये कि चार इमाम हैं, चारों इमाम में से किसी एक की तकलीद कर ली जाए। तकलीद मुतलक का मतलब है कि चार इमाम हैं, तो उन चारों में से जिसका मसला राजे मालूम हो, बेहतर मालूम हो, उसकी तकलीद कर ली जाए। तो और तकलीद शख्सी का मतलब ये है कि एक ही आदमी के मौक़िफ़ को लिया जाए और पूरी जिंदगी उसी की तहक़ीक़ पर अमल किया जाए। अब जो आदमी साहिब तरजीह है, जिसके पास इतना इल्म है कि वो चारों फिका में दलाइल की रोशनी में तरजीह दे सकता है, फिका के मसाइल में कि यह मसला राजे है, साहिब तरजीह में से है। और साहिब तरजीह वो होता है जो भी एक दर्जा का मुज्तहिद होता है, वो अगर तरजीह दे दे, कह ले कि हाँ ये मसला फिका शाफी का मोतबर है और ये फिका हम्बली का मोतबर है और ये मसला जो है वो फिका हनफी का मोतबर है, तो वो ये काम कर सकता है जो कि असहाबे तरजीह में से हो, तरजीह दे सकता हो दलाइल की रोशनी में। हर आदमी का ये काम नहीं है, और उन्हीं को ये हुक्म दिया गया कि तुम जो है मेरा मसला कुरान और हदीस के खिलाफ समझे तो उसको रद्द कर दो। मालूम हुआ ये अइम्मा कुरान और हदीस के खिलाफ मसाइल गढ़ते ही नहीं थे। अगर गढ़ते होते तो कभी भी ये ना कहते कि जो हमारा मसला कुरान हदीस के खिलाफ रद्द कर दो। वो अक्ल इम्कान उनकी यही कोशिश थी कि जी कुरान और सुन्नत से मसाइल को निकाला जाए। तो आज जो प्रोपेगेंडा को मसाइल को गढ़ते हैं ये बिल्कुल सफेद झूठ है। और फिर देखो ये आमतौर पर ये बात कहते हैं कि जी तकलीद शख्सी और तकलीद मुतलक, इनके बड़े पहले कहते थे कि जी तकलीद शख्सी जो है वो मुबाह है और तकलीद मुतलक जो है वो वाजिब है। बड़े इनके सारे यही बातें कहते आए।
اور آج غیر مقلدین اس بات کا انکار کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں تقلید تو شرک ہے، تقلید تو شرک ہے۔ حالانکہ بڑے ان کے جو ہیں وہ میں نے بتایا کہ وہ تقلید مطلق کو واجب کہتے تھے، تقلید مطلق واجب ہے، کسی بھی امام کی تقلید کر لی جائے، کوئی مسئلہ کسی بھی امام سے لے لیا جائے، اور آج یہ شرک بنا ہوا ہے۔ حالانکہ یہ فتاویٰ ثنائیہ ہے اور اس کی جلد نمبر 1 ہے۔ اس فتاویٰ ثنائیہ کے اندر کہا گیا تقلید مطلق یہ ہے کہ بغیر تعین کسی عالم سے مسئلہ پوچھ کر عمل کیا جائے جو اہل حدیث کا مذہب ہے، یعنی بغیر تعین کے کسی آدمی سے، کسی بھی ائمہ میں سے کسی امام سے مسئلہ پوچھ لیا جائے، یہ اہل حدیث کا مذہب ہے، اور تقلید مطلق جو ہے یہ ٹھیک ہے، اور اس میں کوئی اختلاف انہوں نے نہیں کیا۔ جلد نمبر 1 ہے، اور اس کا صفحہ نمبر جو ہے 184 ہے، اس کا صفحہ نمبر جو ہے یہ 254 ہے، جس میں کہا گیا اہل حدیث کا مذہب کیا ہے، تقلید مطلق۔ اور یہ معیار الحق جو ہے نذیر حسین دہلوی، ان کا جو شیخ القول بالکل ہے، اس کی کتاب ہے، اور اس نے خود تقلید کی اقسام بیان کی ہے۔ اس نے کہا کہ تقلید کی مختلف قسمیں ہیں، کوئی تقلید واجب ہے، کوئی تقلید مباح ہے، اور واجب میں کہتا ہے قسم اول واجب، اور وہ مطلق تقلید ہے کسی مجتہد کی، مجتہد اہل سنت کسی لا علی تعظیم، جس کو مولانا شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ نے عقد الجدید میں کہا ہے کہ یہ تقلید واجب ہے اور صحیح ہے با اتفاق امت۔ تو تقلید مطلق کو کیا کہہ رہا ہے، واجب، کیا کہہ رہا ہے، یہ تقلید واجب ہے۔ اور یہ شخصی کا مطلب کہتا ہے قسم ثانی مباح، اور وہ تقلید مذہب معین کی ہے، یعنی کسی ایک امام کے پیچھے چلنا اور اس کی تحقیق پر عمل کرنا، یہ تقلید شخصی، اور یہ کیا ہے، مباح ہے، یعنی یہ ٹھیک ہے۔ اب بڑے تو یہ لکھ کے اور چھوٹے آج کہہ رہے ہیں کیا، شرک ہے۔ تو جب انہوں نے یہ مسئلہ کہہ دیا کہ واجب ہے یا تقلید شخصی جو ہے مباح ہے، ان پر فتویٰ لگے گا نہیں لگے گا؟ پھر انہوں نے جو جواز فراہم کیا ہے کہ یہ مشرک تھے یا نہیں تھے۔ اسی طرح یہ آپ دیکھیں، یہ کتاب داؤد غزنوی کی سوانح حیات میرے ہاتھ میں ہے، اس میں بھی کہا گیا، یہ مکتبہ غزنویہ نے شائع کی، صفحہ نمبر اس کا 375 ہے، اس میں کہا گیا کہ داؤد غزنوی کا متعلق کہ وہ تقلید کو بعض حالتوں میں واجب قرار دیتے تھے اور بعض حالتوں میں اسے جائز سمجھتے تھے۔ نمبر 1، ائمہ اہل سنت میں سے کسی ایک امام کی تقلید کو جو بغیر کسی تعین کے ہو واجب قرار دیتے تھے، داؤد غزنوی۔ اور دوسرا، نمبر 2، اور ایک امام معین کی تقلید بشرطے کہ اس تعین کو امر شرعی نہ سمجھے مباح قرار دیتے تھے۔ اب یہاں دیکھو تقلید شخصی کو مباح کہہ رہے ہیں اور تقلید مطلق کو واجب کہہ رہے ہیں۔ یہی بات جو ہے یہ تاریخ اہل حدیث جو ہے، اس کا صفحہ نمبر جو ہے داؤد غزنوی کی سوانح حیات کا 375 ہے۔ اور پھر یہ تاریخ اہل حدیث ہے، تاریخ اہل حدیث ابراہیم سیالکوٹی کی ہے، اس میں یہ بات کہی گئی ہے کہ جی اہل حدیث کا مسلک مبین، عنوان قائم کر کے کہا گیا، کیا ہمارے حنفی بھائی ہم اہل حدیثوں کے متعلق یہ خیال رکھتے ہیں کہ ہم تقلید سے مطلقاً انکار کرتے ہیں اور عوام کو تعلیم کرتے ہیں کہ وہ باوجود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یا اقوال صحابہ نہ ملنے کے اور خود بھی کتب متداولہ مشہورہ میں علمی قابلیت نہ رکھنے کے اقوال ائمہ کو معاذ اللہ ٹھکرا دیا کریں اور مادر پدر آزاد ہو کر جو چاہے سو کیا کریں؟ اگر ان کا یہی خیال ہے تو ہم صاف الفاظ میں اعلان کرتے ہیں کہ انہوں نے ہمارا مسلک سمجھنے میں تحقیق سے کام نہیں لیا۔ آگے پھر دیکھو، آگے تفصیل بیان کر رہا ہے وہی نذیر حسین دہلوی والی کہ جی ہمارے شیخ القل کہتے ہیں ہمارے بے نظا اور بے نظیر پیشوا شیخنا، بے نظیر پیشوا شیخنا شیخ القل شمس العلماء حضرت مولانا سید نذیر حسین دہلوی جو ہے کہتے ہیں انہوں نے جن کے علم و فضل اور تقوی دیانت اور سلامت روی بے نفسی میں کسی کو کلام نہیں، اپنی مایا ناز کتاب معیار الحق جس کا میں نے حوالہ دیا ہے، کہتے ہیں اس مسئلہ کو نہایت تفصیل کے ساتھ بیان کیا، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ باقی رہی تقلید وقت لا علمی، سو یہ 4 قسم ہے، قسم اول واجب ہے اور وہ مطلق تقلید ہے، یعنی وہی بات مطلق تقلید واجب ہے۔ پھر اگر تقلید شخصی کو یہاں مباح کہا گیا جیسا کہ معیار الحق میں نذیر حسین دہلوی نے کہا، تو ہم کہتے ہیں کہ اگر تقلید شخصی جو ہے یہ مباح نہیں ہے بلکہ شرک ہے، جیسا کہ آج ان کو مسئلہ یہ سمجھا، یا تقلید مطلق پہلے تم واجب کرتے تھے آج تم اس کا بھی انکار کرتے ہو، تو یہ تمہارے بڑے جو ہیں ان پر فتویٰ کیا لگے گا، ایک بات۔ اور دوسرا آج کہتے ہیں جی
تقلید جو ہے یہ شرک ہے. ہم کہتے ہیں اگر تقلید شرک ہے تو ہم جو ہے چاہے حنفی ہوں، چاہے شافعی ہوں، چاہے مالکی ہوں، چاہے حنبلی ہوں، تو وہ تو پھر تمہارے یہاں کیا ہوئے؟ مشرک ہیں. تو ہم آپ سے پوچھتے ہیں اگر ہم نعوذ باللہ مشرک ہیں تو پھر کیا امام ابو حنیفہ کے ماننے والے مشرک ہیں؟ یا سعودیہ میں امام احمد بن حنبل کے جو مقلد ہیں وہ بھی مشرک ہیں؟ ان کو تو مشرک کہتے نہیں، حالانکہ مقلد تو مقلد ہے، چاہے امام ابو حنیفہ کا مقلد ہو، چاہے امام احمد بن حنبل کا مقلد ہو. وہاں جا کر چونکہ ریال لینے ہیں، وہاں پیسے کا چکر ہے، کاسالسی کر کے، منتیں کر کے، ان کی جوتیاں سر پہ اٹھا کے اور کئی طرح کے جھوٹ بول کے وہاں ان سے پیسے لینے ہیں، اس لیے ان کو تو توحید پرست کہہ رہے ہیں اور ہمیں مشرک کہہ رہے ہیں. یہ دوہرا معیار تم نے کیا؟ اگر کہنا ہے تو ڈنڈے کی چوٹ پہ ان کو مشرک ہو تو ہم بھی تمہیں دیکھیں. اگر ہمیں مشرک کہتے ہو تو پھر بات ہم آپ سے اگلی پوچھتے ہیں، اگر